Bismillahirrahmanirrahim. Now we are going to deal how fossils provide an evidence for evolution. Actually, this earth has been made billion of years ago. ये जो ज़मीन है ये लाखों साल पहले बन गई है, millions of years ago बन गई है. और यहाँ पे बाज़ाब्ता तौर पर प्लांट्स भी इवॉल्व हो गई, एनिमल्स भी इवॉल्व हो गई. But due to the environmental conditions or bad conditions, तो क्या हुआ कि ये जो प्लांट्स और एनिमल्स इनकी डेथ हो गई, या कहीं न कहीं अर्थक्वेक हुआ होगा, या ड्राई कंडीशंस हो गई, और जिसकी वजह से ये बहुत सारे पेड़ पौधे जो हैं ज़मीन के अंदर दब गए, और इनकी हर साल प्लांट्स और एनिमल्स की डेथ होती रहती है. तो अंदर जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ही हाई होता है ज़मीन के अंदर. जब ये इनकी डेथ हो गई ड्यू टू सम इन्वायरमेंटल कंडीशंस, तो ये ज़मीन के अंदर दफन हो गए, और इनके ऊपर लेयर्स ऑफ अर्थ चढ़ती गई, क्योंकि अंदर जो टेम्परेचर जो है वो बढ़ता गया, प्रेशर जो है बढ़ता गया, और ये जो डेड प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं ये बिल्कुल फॉसिल्स में चेंज होते हैं. अगर इन डेड प्लांट्स और एनिमल्स को ऑक्सीजन मिलता है, इन डेड केस ऑक्सीजन मौजूद होगा और मॉइस्चर मौजूद होगा, ये बॉडीज़ जो होती हैं प्लांट्स और एनिमल्स की ये कम्प्लीटली डिकम्पोज हो जाती हैं, इनका कुछ भी बाकी नहीं रहता है. लेकिन अगर एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन रहेगा, ऑक्सीजन मौजूद नहीं होगा, मॉइस्चर मौजूद नहीं होगा, तो उस सूरत हाल में क्या होता है कि ये जो डेड प्लांट्स और एनिमल्स जो होते हैं ये मौजूद रहते हैं इन द फॉर्म ऑफ फॉसिल्स. ये इनको हम फिर फॉसिल्स कहते हैं. जब हम ज़मीन को डग करते हैं, खोदते हैं, तो जो हमें अंदर डेड प्लांट्स और एनिमल्स मिलते हैं, जिनको जो इम्प्रेशंस प्लांट्स और एनिमल्स के मिलते हैं, उनको हम फॉसिल्स कहते हैं. द रिमेन्स ऑफ डेड एनिमल्स एंड प्लांट्स दैट लिव्ड इन द रिमोट पास्ट आर नोन एज फॉसिल्स. यानी कि डेड प्लांट्स और एनिमल्स जो अभी भी ज़मीन के अंदर मौजूद हैं, वो डिकम्पोज नहीं हुए हैं, और ये बहुत पहले ज़मीन के अंदर दबे हुए हैं, ज़मीन के अंदर चले गए हैं, और इनको हम फॉसिल्स कहते हैं. इनके इम्प्रेशंस जो डेड पार्ट्स हैं, जो डेड एनिमल्स हैं, जो डेड प्लांट्स हैं ज़मीन के अंदर बहुत सालों पहले, लाखों सालों पहले अंदर मौजूद हैं, इनको हम फॉसिल्स कहते हैं. एक डेड प्लांट एनिमल हमारे पास है जिसका नाम है, एक फॉसिल है हमारे पास जिसका नाम है आर्कियोपिटेक्स. आर्कियोपिटेक्स ये तो दिखता है बर्ड की तरह, इट लुक्स लाइक ए बर्ड, और लेकिन इसके फीचर्स जो हैं डेट आर लाइक रेप्टाइल, डेट आर लाइक ए रेप्टाइल. ये वो फॉसिल है जो एक कनेक्टिंग लिंक है. दिस इज़ द कनेक्टिंग लिंक बिटवीन बर्ड एंड रेप्टाइल्स. कहा जाता है कि ये आर्कियोपेट्रिक्स जो है ये बहुत लाखों साल पहले यहाँ पे मौजूद था. अब ये आर्कियोपेट्रिक्स जो एनिमल है मौजूद नहीं है इस ज़मीन पे, लेकिन चूँकि इसके ये दिखता बर्ड की तरह है, लेकिन इसके फीचर्स जो हैं, जो इसके करैक्टर्स हैं, वो रेप्टाइल्स की तरह दिखते हैं, रेप्टाइल्स की तरह हैं. तो बर्ड का इवाल्व इसी रेप्टाइल से हुआ है, वो एवोल्यूशन हो गई है. ये बर्ड्स जो आज की प्रेजेंट डेट में हमारी बर्ड्स मौजूद हैं, इन्होंने अपनी एवोल्यूशन इसी बर्ड से की है, इनकी एवोल्यूशन इसी बर्ड से हुई है, मॉडिफिकेशन हो गई है आहिस्ता आहिस्ता. पहले ये आर्कियोपेट्रिक्स मौजूद था, अब उसकी डेथ हो गई. इसके बाद जो एनिमल्स इस आर्कियोपेट्रिक्स के आ गए, स्पेशीज़ आ गए, और आहिस्ता आहिस्ता इनकी मॉडिफिकेशन हो गई, और आज का जो बर्ड मौजूद है इस अर्थ पे, तो कहा जाता है कि ये जो बर्ड है, प्रेजेंट टाइम बर्ड जो है, ये इसी आर्कियोपेट्रिक्स से बना हुआ है. इसकी एवोल्यूशन हो गई है,
اور اس کا وجود اسی سے ہوا ہے، یعنی کہ اس کا انسسٹر ہے. سو یہ آرکیوپیٹرکس جو ہے، یہ جو آرکیوپیٹرکس ہے، دس از دا کنیکٹنگ لنک بٹوین ریپٹائلز اینڈ برڈز. یہ برڈ جو ہے یہ ریپٹائل سے ڈیولپ ہوا ہے، ریپٹائل سے ڈیولپ ہوا ہے. ریپٹائل جو آرکیوپیٹرکس ہے، یہ اس کے بہت سارے فیچرز ریپٹائل سے ملے ہوئے ہیں، اور یہ دکھتا برڈ کی طرح ہے لیکن اس کے بہت سارے فیچرز ریپٹائلز کی طرح ہیں. تو پہلے یہاں پہ ریپٹائلز موجود تھے، تو بعد میں ایک اسپیشیز آ گئی آرکیوپیٹرکس، جس کے فیچرز ریپٹائلز کی طرح تھے، جس کے کریکٹرز ریپٹائلز کی طرح تھے اور دکھتا تھا برڈ کی طرح. اور آہستہ آہستہ یہ ایولیوشن ہو گئی، اس میں ماڈیفکیشن ہو گئی، اور آج کا پریزنٹ برڈ یہاں اس دنیا میں موجود ہو گیا ہے. سو آرکیوپیٹرکس از دا کنیکٹنگ لنک بٹوین ریپٹائلز اینڈ برڈز. سو دس آرکیوپیٹرکس از اے فوسل. اگر اس کی امپریشنز دیکھی گئی ہے اور یہ کہا جاتا ہے دس از اے فوسل ڈیڈ اینیمل ہے، اور اٹس اے کنیکٹنگ لنک بٹوین برڈز اینڈ ریپٹائلز. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ آرکیوپیٹرکس جو ہے اٹ گیوز این ایویڈینس، یہ ایک ایویڈینس دیتا ہے فار ایولیوشن، کہ ایولیوشن ہو گئی ہے، برڈز ایوالو ہو گئی ہے فرام دا ریپٹائلس. اب یہ جو فوسلز ہوتے ہیں یہ کس طرح سے بن جاتے ہیں؟ دراصل پلانٹس اور اینیملز جو ہے یہ جب ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، ان پریزنس آف ایئر اینڈ موئسچر کیا ہو جاتا ہے کہ یہ کمپلیٹلی ڈیکمپوز ہو جاتے ہیں، کمپلیٹلی ارتھ کے ساتھ مل جاتے ہیں اور بالکل ڈیکمپوز ہو جاتا ہے. اس پر انسیکٹس جو ہوتے ہیں، ڈیکمپوزنگ انسیکٹس، وہ اس کو پوری طرح سے ختم کر دیتے ہیں. لیکن ان ایبسینس آف آکسیجن موئسچر کیا ہوتا ہے کہ فوسلز بن جاتے ہیں، کیونکہ کہیں کہیں پہ کچھ اینیملز ایسے بھی ہیں جن کا سافٹ پارٹ جو ہوتا ہے، مسلز جو ہوتے ہیں وہ ختم ہو گیا ہے، لیکن بونز جو ہے وہ پیچھے رہ گئی ہیں. دیٹ آلسو پرووائڈ ہمیں سجیسٹ کرتا ہے کہ فوسلز یہاں پہ موجود ہیں. تو سافٹ پارٹ ڈیکمپوز ہوتا ہے اور ہارڈ پارٹ موجود رہنا. تو ہارڈ پارٹ باڈی کے اندر، جو اینیمل باڈی کے اندر پایا جاتا ہے، وہ بونز ہی ہوتی ہیں. تو بہت سارے اینیملز جب ارتھ کو ڈگ کیا گیا تو بہت سارے اینیملز کے امپریشنز پائے گئے، یا تو ہارڈ بون جو تھیں وہ موجود پائی گئی. تو اس طرح سے یہ جو فوسلز ہیں بن جاتے ہیں جب اینیملز اور پلانٹس زمین کے اندر دب جاتے ہیں اور ان کو آکسیجن کی کمی ہوتی ہے، یعنی کہ آکسیجن ان کے ارد گرد موجود نہیں ہوگا، موئسچر موجود نہیں ہوگا. ان دیٹ کیس ان اینیملز کا سافٹ پارٹ جو ہوتا ہے، جو میٹ ہوتا ہے، جو مسلز ہوتے ہیں، وہ ڈسٹرائے ہو سکتے ہیں، ڈسٹرائے ہو جاتی ہیں، لیکن جو ان کی بونز ہوتی ہیں وہ موجود رہتی ہے. دے ریمین ایز امپریشنز انسائڈ دا earth, they remain as preserved impression inside the earth, and these dead animals and parts, and these preserved impressions of dead plants and animals are called fossils. مثال کے طور پر اگر کوئی لیف یا کوئی انسیکٹ مڈ کے اندر چلا جاتا ہے، مڈ، اس مڈ میں جب یہ پھنس جاتے ہیں تو اس مڈ میں کیا ہو جائے گا کہ اگر یہاں پہ ان کو آکسیجن نہیں ملتا ہے، اور یہ مڈ جو ہے اس کے اندر اوپر جب بہت سارے ملینز آف ایئرز یہ رہتے ہیں تو بہت سارا ان پہ مٹی جمع ہوتی جاتی ہے اور ایک راک میں تبدیل ہو جاتا ہے. تو یہ انسیکٹس اور یہ لیوز جو اس مڈ میں پھنس گئے، یہ امپریشنز بنتے ہیں، یہ موجود رہتے ہیں اس راک کے اندر، کیونکہ انوائرمنٹ کنڈیشنز ہمارے پاس ایگزسٹ ہو رہے ہیں، ہمارے سراؤنڈنگس میں انوائرمنٹ کنڈیشنز پائے جاتے ہیں. بہت سارے علاقے ایسے ہیں جو آج کل صحرائی بن گئے، ڈیزرٹس بن گئے ہیں.
کبھی کبھی سننے میں آیا ہے کہ کبھی کبھی وہاں پہ دریا ہوتا تھا، کبھی بارشیں ہوتی تھیں، وہاں پہ زمینیں بہت ہی اچھی فرٹائل سوائل ہوا کرتی تھی، لیکن جب انوائرمنٹ ڈراسٹک کنڈیشنز ہو گئی، انوائرمنٹ کی ڈراسٹک کنڈیشنز ہو گئی، تو وہ ایریاز جو ہیں بالکل تبدیل ہو گئی، وہ راکس میں تبدیل ہو گئی، اور اس دوران ان میں جو پلانٹس اور اینیملز ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، وہ ایز امپریشنز انہی راکس میں دفن ہو جاتے ہیں، ان کا جو سافٹ پارٹس ہوتا ہے، یعنی کہ مسلز ہوتے ہیں، وہ ڈیکمپوز ہو جاتے ہیں، لیکن جو ہارڈ پارٹس ہوتے ہیں، جیسے کہ بونز ہوتے ہیں، ہیڈ ہوگا، لیگس ہوں گے، یا جو اسٹرکچر ہوگا، بائی سٹرنم ہوگا، بیک بون ہوگی، وہ موجود رہتی ہیں، بیکاز دے آر دا ہارڈ پارٹس آف دا باڈی، اور دے ریمین پرزرو امپریشنز ان سائڈ ایز فوسلز ان دا ارتھ. یہی فوسلز بن جاتے، اسی طرح سے فوسلز ہم فوسلز بن جاتے ہیں. اب ہم دیکھ لیں گے کہ کس طرح سے ہم فوسلز کی بنا پر ہم کس طرح سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اینیمل یہاں پہ موجود تھا یا نہیں موجود تھا. تو بہت سارے فوسلز ہمارے پاس آج موجود ہیں، بالکل موجود ہیں، جن کو ڈگ آؤٹ کیا گیا، دیکھ پایا گیا، اور ان کی ایج بھی ہم کاربن ڈیٹنگ یا ریلیٹیو میتھڈ سے دیکھا گیا ہے. تو یہ جو فوسلز ہیں، یہ دو طریقے سے ہم ان کی ایج دیکھ پاتے ہیں. ایک تو ہو گیا ریلیٹیو میتھڈ، اور دوسرا ہو گیا کاربن ڈیٹنگ اور ریلیٹیو میتھڈس. تو بہت سارے فوسلز موجود ہیں، اور ان کی ایج بھی بتائی گئی ہے. تو جو فوسلز ہوتے ہیں، یہ کس طرح سے ہم حاصل کر سکتے ہیں زمین سے؟ بائی ڈگنگ دا ارتھ. جب ہم زمین کھودتے ہیں تو ہمیں یہ فوسلز مل جاتے ہیں. تو دو طریقے ہیں ہمارے پاس کہ ہم ان فوسلز کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں، یا ان کی جو ایج ہے وہ ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں. ان کو ہم ان کی ایج جو ہے وہ ہم معلوم کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہمارے پاس دو طریقے ہیں. ایک تو ہو گیا ریلیٹیو میتھڈ، اور دوسرا ہو گیا کاربن ڈیٹنگ میتھڈ. ریلیٹیو میتھڈ میں کیا کرتے ہیں ہم جب کھودتے ہیں، جب ہم زمین کھودتے ہیں، ڈگ آؤٹ دا ارتھ، تو جو زمین کے سرفیس کے نزدیک اینیملز یا فوسلز پائے جاتے ہیں، ان کو ہم کہتے ہیں ریسنٹ فوسلز. اور اس کے بعد جو پائے جاتے ہیں ان کو ہم اولڈر فوسلز کہتے ہیں. اور جب ہم نیچے چلے جاتے ہیں زمین کے، اور جو بہت نیچے فوسلز پائیں گے، تو ان کو ہم اولڈسٹ فوسلز کہتے ہیں. تو یہ ہو گیا ریلیٹیو میتھڈ. اس میں ہم کمپیئر کرتے ہیں زمین کے سرفیس کے ساتھ ان فوسلز کو، اور ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ جو زمین کے سرفیس کے نزدیک جو فوسلز ہوتے ہیں ان کو ہم ریسنٹ فوسلز کہتے ہیں. اولڈر فوسلز وہ فوسلز ہوتے ہیں جو اس سے نیچے ہوتے ہیں، اور اولڈسٹ فوسلز وہ فوسلز ہوتے ہیں جو سب سے نیچے یا بہت زیادہ نیچے. جب ہم زمین کو کھود لیتے ہیں اور وہاں پہ ہمیں یہ پریزروڈ امپریشنز اینیملز یا پلانٹس کے ہم دیکھ لیں گے، تو ہم ان کو کہیں گے کہ اولڈسٹ فوسلز ہیں. تو اسے ہم ریلیٹیو میتھڈ کہتے ہیں، جسے ہم ریلیٹ کرتے ہیں ود دا سرفیس آف دا ارتھ. سو دس از کالڈ ریلیٹیو میتھڈ. دوسرا میتھڈ ہے کاربن ڈیٹنگ میتھڈ. تو کاربن ڈیٹنگ میں ہمارے باڈی کے اندر، اینیملز کے باڈی کے اندر، پلانٹس کے باڈی کے اندر کاربن 14 ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ موجود ہوتے ہیں. دیز آر دا ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹس. ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹس یہ لیونگ آرگنزمس میں پایا جاتا ہے. اور
जब इनकी डेथ हो जाती है, जब एनिमल्स की डेथ हो जाती है, तो क्या होता है, ये कार्बन 14 रेडियो एक्टिव एलिमेंट कम होना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से जब जो एनिमल्स बहुत ओल्डेस्ट फॉसिल्स होंगे, उनमें कार्बन 14 एलिमेंट जो है बहुत कम पाया जाएगा। लेकिन जो रिसेंटली उससे पहले जिन एनिमल्स या फॉसिल्स प्लांट्स की डेथ हुई होगी, या जो फॉसिल्स होंगे, उनमें कार्बन 14 थोड़ा ज़्यादा पाया जाएगा। और जो ज़मीन के सरफेस यानी जिनकी डेथ रिसेंट में हुई होगी, उनमें बहुत ज़्यादा कार्बन 14 रेडियो एक्टिव एलिमेंट मौजूद होगा। तो इस तरह से कार्बन डेटिंग भी हम इन एनिमल्स की, इन फॉसिल्स की एज देख सकते हैं कि इनकी एज क्या है। जैसे हमारे पास तीन फॉसिल्स मौजूद हैं, एक का नाम है एमोनाइट, दूसरा है ट्राइलोबाइट, और तीसरा है डायनोसॉर सेकल। ये एमोनाइट जो है ये एक मोलस्क है। मोलस्क्स वो एनिमल्स होते हैं जो सी में पाए जाते हैं। और ये एमोनाइट ये कब यहाँ पे रहता था, ये 180 मिलियन ईयर्स पहले यहाँ पे मौजूद था। तो ये एक मोलस्क है जो सी में पाया जाता है और आज भी पाया जाता है। इसके बाद है ट्राइलोबाइट। ट्राइलोबाइट जो है ये आर्थ्रोपॉड है, इट इज़ एन एनिमल जो जो आर्थ्रोपॉड्स में आता है। तो ये 400 to 600 मिलियन ईयर्स बिफोर यहाँ पे मौजूद है और आज भी सी के अंदर पाया जाता है। इसके बाद है डायनोसॉर शकल। डायनोसॉर शकल जो है ये डायनोसॉर शकल या ये डायनोसॉर जो है ये बहुत पहले यहाँ पे मौजूद है, जो अब ख़त्म हो चुका है, जिसकी स्पीशीज़ आपको मौजूद नहीं है। ये कहा जाता है कि ये कार्निवोर एनिमल था या खरबीवोर, इस पे अभी पूरा मालूम नहीं है, ये कार्निवोर था या खरबीवोर था। लेकिन ये कब रहता था यहाँ पे, 250 मिलियन साल पहले ये यहाँ पे रहता था, लेकिन आज एक्सटिंक्ट हो गया, आज ख़त्म हो गया। इस तरह से हम फॉसिल्स को ज़मीन के अंदर देख सकते हैं, इनकी एज मालूम कर सकते हैं रिलेटिव मेथड और कार्बन डेटिंग से मेथड से। और दूसरा कि ये जो फॉसिल्स है ये एक एविडेंस हमें देते हैं फॉर एवोल्यूशन। एवोल्यूशन हो गई है, जिस तरह से हमने कहा कि रेप्टाइल्स और बर्ड्स के दरमियान जो कनेक्टिंग लिंक है, दैट इज़ द आर्कियोपेट्रिक्स। आर्कियोपेट्रिक्स इज द कनेक्टिंग लिंक बिटवीन रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स की बर्ड्स जो है वो रेप्टाइल्स से इवॉल्व हो गए हैं। रेप्टाइल्स में एक आर्कियोपेट्रिक्स एक स्टेज आ गया, एक स्पेशीज़ आ गई जिसमें बर्ड्स के फीचर, रेप्टाइल्स के फीचर्स पाए गए और सिमिलर इन शेप वो बर्ड्स के थे। और ये कनेक्टिंग लिंक ये इससे पता चलता है कि बर्ड्स जो है रेप्टाइल्स से इवॉल्व हो गए हैं। दैट प्रोवाइड ए गुड एविडेंस। और फॉसिल्स भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर प्रोवाइडिंग एविडेंस दैट दिस एवोल्यूशन हैज़ टेकन प्लेस सो मैनी ईयर्स बिफोर, के जो लाइफ है ये मिलियंस ऑफ ईयर्स बिफोर यहाँ पे एग्जिस्ट हो गई। और आहिस्ता आहिस्ता जो प्रेजेंट डेट लाइफ है, प्रेजेंट स्ट्रक्चर ऑफ एनिमल्स है, ये ऐसा नहीं था, ये इवॉल्व हो गया है मिलियंस ऑफ ईयर्स। और प्रेजेंट स्टेज लाइफ एग्जिस्ट हो गई है ड्यू टू एवोल्यूशन। With this we completed this topic, that is fossil fuels or uh, and other evidence for evolution, that is homologous organs and analogous organs. Thank you.